अस्सलाम वालेकुम बुजुर्गों, दोस्तों और साथी नाजरीन। इस हफ्ते के फ़िक्र नज़र प्रोग्राम में आपका इस्तकबाल है। सबसे पहले नाजरीन को ईद की मुबारकबाद देता हूं और अपनी बात को शुरू करता हूं। इस हफ्ते खबर आई कि हिंदुस्तान दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क बन गया है। आबादी के एतबार से, कोई दूसरा नहीं, आबादी के एतबार से या आबादी के तनासुब से अगर हम बात करेंगे तो अब चीन हिंदुस्तान के पीछे रह गया है और हिंदुस्तान की आबादी 142 करोड़ 86 लाख हो गई है, जबकि चीन 29 लाख कम है, या चीन की आबादी 142 करोड़ और 57 लाख के करीब अब पहुंची हुई है। तो इस एतबार से हिंदुस्तान सबसे बड़ा मुल्क बन गया है। और अगर आबादी पर ही हम बात करेंगे तो तकरीबन आबादी में ये बताया गया है कि तकरीबन 50-50 बल्कि 51% के करीब समझिए आपके सनफ़ नाजुक है, यानी मर्द और ख़वातीन की अगर हम तादाद करेंगे तो तकरीबन 70 करोड़ अगर मर्द हैं तो 70 करोड़ से ज़्यादा ख़वातीन की तादाद बताई गई है। इसी में ये भी बताया गया है, अगर इसी में और हम अगर डिसेक्शन करेंगे तो ये बात भी आई है कि तकरीबन 10 करोड़ ऐसे लोग हिंदुस्तान में रहते हैं जिनकी उम्र 65 साल से मुतजावज़ कर चुकी है। अब इनका ख्याल रखना ये नौजवान नस्ल की ज़िम्मेदारी बनती है। खैर, इस पे आगे हम बात करेंगे। और इसी के अलावा और 10 करोड़ के अलावा अगर हम बात करेंगे तो 35 करोड़ की आबादी की उम्र 14 साल से कम है, जबकि 10 से 24 साल की अगर हम आबादी देखेंगे या 14 साल से 24 साल की उम्र की आबादी अगर हम देखेंगे तो उसकी तादाद भी तकरीबन 35 करोड़ है। अगर मजमूई एतबार से अगर हम देखेंगे कि 24 साल से कम उम्र की आबादी हिंदुस्तान में जो रहती बसती है उनकी तादाद करीब 70 करोड़ के करीब हिंदुस्तान में है। अलबत्ता ये सब होने के बावजूद भी इसका असर जो पड़ता है कि हिंदुस्तान की पैदावार कैसी हो सकती है या वर्क फोर्स किस हद तक काम में आ सकता है, इस पर चीन ने कहा है कि अभी भी चीन के पास जो वर्क फोर्स है वो हिंदुस्तान से काफ़ी हद तक बेहतर है। और एवरेज उम्र जो वर्क फोर्स की चाइना में है वो ये कही गई है कि 10 साल और या 10.9 साल बल्कि समझिए 11 साल के करीब कम से कम एक आदमी चीन में पढ़ा लिखा है, या स्कूल जाने की उम्र जो साल अपनी ज़िंदगी के वो स्कूल अटेंड किया है वो तकरीबन 11 साल वो अटेंड किया है। और अगर हम आगे जाके देखेंगे तो अब जो नया जनरेशन चाइना में या चीन में रोज़गार से मुंसलिक हो रहा है, उनकी अगर तालीमी काबिलियत को या तालीम स्कूल में अपना वक्त गुजारने या कॉलेज में अपना वक्त गुजारने की अगर हम बात करेंगे तो तकरीबन 14 साल वो अपने तालीम हासिल करते हुए गुजारा है। तो चीन इस तरीके से कम्पीट कर रहा है हिंदुस्तान से कि हम आपसे हर एतबार से आगे हैं। खैर, ये बात अपनी जगह है और असल बात यह है कि हम 142 करोड़ और 86 लाख कसीरुल आबादी वाले मुल्क हम बन गए हैं, मगर ये भी सच्चाई है कि हिंदुस्तान में सिर्फ 43% लोग ऐसे हैं जो दिन में मुंह एक बार साफ़ करते हैं, ब्रश से जो साफ़ करते हैं, और 51% लोग ऐसे हैं जो डेंटिस्ट के पास अपने दांत बताने के लिए एक साल में गए ही नहीं हैं। जबकि जापान में अगर देखेंगे तो जो तरक्की याफ्ता मुल्क हैं उसमें जापान अगर जाएंगे तो जापान में तकरीबन 80% लोग डेंटिस्ट के पास हर साल जाते हैं अपने दांत साफ़ कराने के लिए। तो ये बात भी ज़रूर है कि हिंदुस्तान की आबादी ख़ास तौर पे 2014 से 2023 तक अगर हम आएंगे तो तकरीबन 42 करोड़ लोग ऐसे हैं जो दिन में 30 रुपए से कम कमाते हैं। देशभक्ति की बात करने वाली सरकार को ये बात सुनकर भी झटका लगेगा कि हिंदुस्तान में 95% लोगों को 3 रंगी हिंदुस्तानी तिरंगे की अहमियत और इसका जो फ़लसफ़ा है इस पर भी उन्हें मालूमात ही नहीं है। ये बात आमिर अली खां की नहीं है, ये बात कोई मुस्लिम इदारे की नहीं है, ये बात मेजर जनरल आसिम कोहली ने बताया है, जो फिल वक़्त एक बड़ी तंजीम के जो इंडियन फ्लैग से रिलेटेड तंजीम है उसके सरबराह हैं। मगर ये बात भी
حقیقت ہے کہ 1,40,00,000 ہندوستانیوں کے پاس ملک کی 22% دولت جمع ہے. تو آپ یہ اندازہ کریے کہ 1% آبادی ملک کی 22% آبادی پر کنٹرول کرتی ہے. اور اس کے علاوہ بھی اگر ہم بات کریں گے ہندوستان کی آبادی کی تو صرف 11,36,00,000 لوگوں کے پاس خود کی سواری ہے. 129 کروڑ لوگوں کے پاس جو آج بھی یا تو پیدل زندگی گزارتے ہیں یا گورنمنٹ کی یا کسی اور کی طریقے کی سواری کا استعمال کرتے ہیں. ویسے ہندوستان میں 2000 سے 2017 کے بیچ میں یہ بات بھی نوٹ کر لینے کے لیے قابل ہے کہ 2000 سے 2017 کے درمیان ہندوستان میں 1,782 فیک انکاؤنٹرز بھی ہوئے ہیں. چاہے وہ انکاؤنٹرز کی سیاست ہو یا بلڈوزروں کی سیاست ہو. آج کل ایک ڈھونگی بابا ہے جو ہر جگہ سے اپنا نام کو یہ بتانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ میں بلڈوزر یا انکاؤنٹرز یا یہ کہ جس قسم سے اپنے آپ کو سخت ہندو چہرہ بنانے میں کامیاب ہونے کی بہت زیادہ کوشش کر رہے ہیں. فی الوقت برہمن، بی سی اور مسلمان اس ریاست میں سیف نہیں ہیں اور ایسا کر کے صاحب جانشین بننے کی ایک تیاری کرنا چاہ رہے ہیں کہ کس طریقے سے آگے ملک کی باغ دوڑ آپ سنبھال سکتے ہیں. ویسے عتیق احمد کی شوٹنگ میں کے بارے میں اگر بات کریں گے تو عتیق احمد کو گولی مار دی گئی ہے. پولیس کی موجودگی کے باوجود بھی انہیں گولی مار دی گئی ہے. اگرچہ کہ میڈیا کا سہارا لیا جا رہا ہے لیکن جو وقت ہے ان کی موت کا یا ان کو مارنے کا جو وقت ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے. ستپال ملک نے گزشتہ ہفتے یہ بات کہی تھی کہ پلوامہ انکاؤنٹر پر انہیں کافی اعتراض تھا اور انہیں وزیر اعظم نریندر مودی اور قومی سلامتی مشیر ہیں اجیت ڈووال صاحب، وہ انہوں نے انہیں خاموش بٹھا دیا تھا. اور انکاؤنٹر چاہے وہ پلوامہ انکاؤنٹر ہو یا اس وقت کا عتیق احمد کے بارے میں جو بات ہو رہی تھی، تو ان چیز میں عتیق احمد کی یہ پلوامہ کی نیوز جب آئی تھی اور پورے میڈیا میں یہ نیوز چھانے لگی تھی، اسی وقت یہ بات آئی کہ عتیق احمد کا انکاؤنٹر ہو گیا اور لوگ انکاؤنٹر کو لے کر کانگریس کے ساتھ ساتھ سبھی پارٹیاں مرکز کو نشانہ جب بنانا شروع کیے تھے، اس بیچ میں عتیق احمد کا انکاؤنٹر ہو جاتا ہے اور سب کی توجہ ستیہ پال ملک کو چھوڑ کر عتیق احمد کی شوٹنگ کے اوپر چلی جاتی ہے. بہرحال اٹینشن ڈائیورژن گینگ پھر سے کامیاب ہو گئی ہے اور میڈیا ہار گیا ہے، کیونکہ ہر وقت ایسا ہوتا ہے کہ آپ کی توجہ ہٹا کر کہیں نہ کہیں دوسرے چیزوں میں آپ کو الجھا کر حکومت اپنا کام کر جاتی ہے. اور شاید ایسا لگ رہا کہ ستیہ پال ملک کی حق گوئی تھی یا ان کی جو بھی بات تھی وہ پھر سے میڈیا کے توجہ سے دور ہوتے چلی گئی. خیر، یہ سب اپنی جگہ چلتا رہے گا. ابھی دنیا کے متمول ترین شہروں کی ایک فہرست جاری ہوئی ہے. اس میں ہندوستان تو یقیناً بہت بڑا ملک ہے لیکن حیدرآباد کا بھی نام آ گیا ہے. اور یہ کہا گیا ہے کہ ہندوستان اگرچہ کہ ملک امیر ہوتا جا رہا ہے لیکن ہندوستانی یہاں پہ بہت زیادہ غریب ہوتے جا رہے ہیں. ہندوستان کے امیر ترین شہروں میں حیدرآباد کا نام 65ویں نمبر پر آ گیا ہے، جہاں پہ 11,100 کے قریب کروڑ پتی حضرات حیدرآباد میں رہتے ہیں. اس کے علاوہ ہم ہندوستان کے علاوہ اگر ہم بات کریں گے تو اسی فہرست میں نمبر 1 پر نیو یارک ہے، جہاں تقریباً 3.5 لاکھ کروڑ پتی لوگ نیو یارک شہر میں رہتے ہیں. تیسرے نمبر پر ٹوکیو ہے، جاپان کا دارالحکومت، وہاں پہ 2,90,000 کے قریب لوگ رہتے ہیں. خیر بہرحال یہ تو عالمی سطح کی بات ہو گئی. اگر ہم ہندوستان کی بات کریں گے تو ہندوستان میں تقریباً 60,000 کے قریب لوگ 59,400 کروڑ پتی بمبئی میں رہتے ہیں اور دلی میں 30,000 کے قریب لوگ دلی میں کروڑ پتی ہیں اور دلی کا نمبر 36واں ہے، جبکہ بنگلور میں 12,600 کروڑ پتی لوگ رہتے ہیں. بہرحال یہ سب چیزوں میں یہ بات بھی ہے کہ ہندوستان میں کروڑ پتیوں کا عروج ہو رہا ہے، لیکن ہندوستانیوں کی جو
وافر مقدار میں تعداد ہوتی ہے، اس کی اگر ہم بات کریں گے تو وہ آج ایک وقت کے کھانے کے لیے بھی پریشان ہے۔ یہ سب تو اپنی جگہ ہے، کروڑ پتی کی بات الگ ہے۔ شاید اسی لیے اسلام میں یہ کہا گیا تھا کہ زکوٰۃ کا جو نظام ہے وہ یہی تھا کہ چند مخصوص ہاتھوں کے بیچ میں ہی دولت نہ پھرتے رہے، اسی لیے شاید زکوٰۃ کا جو مصرف تھا لانے کا یہی تھا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اب رمضان ختم ہو گیا ہے، عید بھی ہو گئی ہے، مگر 30 دن سے جو لوگ بالکل 5 وقتہ نمازی تھے، روزے کا اہتمام کر رہے تھے، اگر ہم اسی کو برقرار رکھتے ہوئے ذکر، شکر اور صبر کو تھام لیں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ دنیا ہمارے لیے فتح کرنا بہت آسان ہو جائے گا۔ بہرحال اللہ تعالی ہم سب کو ذکر، شکر، ذاکر، شاکر اور صابر بنائے رکھے اور گناہوں کو معاف کرے ہمارے، اور پکا سچا اچھا مسلمان اگر ہم بن کے دنیا کو بتا سکیں تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ دنیا ہماری گرویدہ ہو جائے گی اور ہم کامیابی کی طرف اپنی منزل طے کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ بہرحال ان چند باتوں کے ساتھ میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ انشاءاللہ تعالی آئندہ ہفتے پھر ملاقات ہوگی، پھر بات ہوگی۔ شکریہ، خدا حافظ۔